اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے رمضان کا روزہ رکھا اور پھر شوال کے 6 روزے رکھے اس کو پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب ہے۔ رمضان کے پورے 1 مہینے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 مہینے کا ثواب، اور 6 دن جو روزہ رکھیں گے یہ 2 مہینے کا ثواب۔ تو رمضان اور شوال کے 6 روزے اگر آپ نے یہ مکمل کر لیے تو پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب ہے۔ اس لیے ہم کوشش کریں کہ رمضان کے علاوہ شوال میں بھی ہم 6 روزے رکھنے کی کوشش کریں۔ آپ چاہیں تو ابھی سے بھی رکھ سکتے ہیں، اور نہیں تو آپ کے پاس 1 مہینہ ہے، 1 مہینے میں آپ کبھی بھی رکھ سکتے ہیں، تسلسل کے ساتھ بھی رکھ سکتے ہیں، چھوڑ چھوڑ کر بھی رکھ سکتے ہیں۔ آپ کو سہولت ہے، آپ کو اختیار ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کی نیکیوں کو قبول فرمائے، ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ 1 مہینے جو ہم نے ٹریننگ کی ہے اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہر طرح کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی خیر کے فیصلے فرمائے۔